इधर वाले 4 और 4 मेरी एक बैक साइड पे, और ये जो फ्रंट पे इस तरफ है एक ट्रायंगल 3 घंटों को शो करता है। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह नाज़रीन, आज मैं जिस तारीखी मुकाम पर आपको लेकर आया हूँ ये है सारकफ का स्तूपा। ये टेक्सला में ये दूसरा कदीम शहर है। एक दियोमलाई कहानी किरदार है राजा रसालू और 7 स्तानों का। 7 स्तानों और राजा रसालू के बारे में, इस स्तूपा के बारे में आपको दिखाते हैं। एक है हिस्ट्री और दूसरा है देवमाला। तारीख गुज़रे हुए लम्हात में जो वाक़यात रूनुमा हुए उन्हें तारीख़ कहा जाता है कि कौन सा वाक़या किस वक़्त और किस मकाम पर पेश आए। फिर इसी तरह एक है देवमाला जिसके किरदार हैं अफसानवी। अगर देखा जाए तारीख़ और अफसाने का आपस में जोड़ नहीं, शायद ही कोई बता सके तारीख़ और अफसाने में कौन सी चीज़ सबसे ज़्यादा पुरानी है। ना तो तखरीक को जटला सकते हैं और ना अफसाने को, क्योंकि अफसाना एक ख्यालात तसव्वुरात हैं और तारीख़ जो सामने आपको नज़र आती उसके काफ़ी सारे पहलू होते हैं, काफ़ी सारे किरदार होते हैं जो आपकी आंखों के सामने होते हैं। अगर बात करें कि तारीख़ और देवमाला, तारीख़ जिस वक़्त रकम नहीं की गई, दास्तानें तो उस वक़्त भी थी, किस्से, कहानियाँ, तसव्वुराती शक्लें और फिर मुख्तलिफ़ चीज़ें। अगर इंसानों की बात की जाए, उनके रहने सहने की, उनके आबाद करने के तरीक़ों की, उनके ज़िंदगी गुजारने के असूल, गमी और खुशी के तरीक़ेकार, तो वो सभी के सभी अफसानवी तरीक़ों पर मुबनी थे जिनको हम कभी जटला नहीं सकते, जो फिर आगे नस्ल दर नस्ल उनके साथ मुंतकिल होते गए। कहते हैं कि गंदो फारस पारसी सल्तनत का एक बड़ा बादशाह था जिसकी सल्तनत दूर दूर तक फैली हुई थी। इसकी राजधानी टेक्सला का शहर सरकब था। यहाँ बादशाह ने बहुत सी इमारतें तमीर कराईं, शाही महल तमीर कराने के लिए रवायत के मुताबिक इसने फ़लस्तीन की तरफ एक ताजर भेजा ताकि वो किसी माहिर तामीरात को लेकर आए। ताजर की मुलाकात हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से हुई। उन्होंने अपने हवारी सेंट थॉमस को भेज दिया जो माहिर तामीरात भी थे। इनकी टेक्सला तशरीफ़ आवरी और महल तमीर करने की तफसीलात तो काफ़ी तवील हैं, लेकिन मैं मुख्तसर सा इनका ज़िक्र कर देता। मुख्तसर ये कि इनकी दावत पर बादशाह ने भी मसीहियत कबूल कर ली। बहुत से और लोग भी मसीही बन गए। सेंट थॉमस की आमद का असल मकसद तबलीग दीन था। बाद में वो बरसगीर के दूसरे इलाकों की तरफ चले गए। सरकब में इस महल के खंडरात आज भी मौजूद। ये जो है इस शहर का मेन दरवाज़ा है, ये शहर पनाह का सदर दरवाज़ा। इसी तरह जो बादशाह सलामत इधर एंटर होते थे तो सबसे पहले इसके दाएं हाथ पे ये दरबान के कमरे थे, वहाँ वो आराम करते थे और जब वो बादशाह सलामत आते थे वो इधर आके स्टे करते थे। ये जो है ये सरकब है जी जी। ये टेक्सला का दूसरा बड़ा मेन शहर था। जी जी। पहला शहर जो था टेक्सला में वो टेक्सला म्यूजियम के सामने बिरमाउंट था जी। दूसरा सरकब था। और इंटरेस्ट हो तो सबसे पहले दरबान के कमरे आते थे जिनको गार्ड्स कहते थे जी। उसके बाद ये मेन इंटरेस्ट है जी। रास्ता मेन इंटरेस्ट, और ये छोटी गलियाँ जो फ्रंट है ये इसकी शॉप्स थी, बैक पे लोगों के कमर्शियल गार्ड्स थे, प्राइवेट हाउसेस थे। और जो इस्लामाबाद बनाया गया ना, इस्लामाबाद इसी के नक्शे में इस्लामाबाद को बनाया गया। ठीक हो। टेक्सला 3 दफ़ा गर्क हुआ है, 2 दफ़ा अर्थक्वेक की वजह से, 1 दफ़ा इसमें हमला करवाया गया था। ठीक। इसके दरवाजे और छतें लकड़ी के थे, जो जब इस पर अटैक हुआ था आग लगाई गई थी वो जल के राख हो गए थे। ये मेन शहर है, मेन रास्ता, और इस तरफ ये इसके छोटे रास्ते हैं, ये कमरे हैं और ये जैन मत का ये सामने मंदिर है।
یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ جین مت کا مندر ہے. ابھی بھی جین مت بدھسٹ کو ماننے والے لوگ آتے ہیں, وہ اپنی عبادت کرتے ہیں. یہ جین مت کا مطلب ہے کہ یہ وہ تھے جو اپنے جوتے اتار کے اور ناک میں ماسک ڈال کے عبادت کرتے تھے. ان کا یہ کہنا تھا کہ ان کی وجہ سے کوئی مچھر ان کے ناک میں نہ جائے, کوئی چیز ان کی وجہ سے نقصان نہ ہو. جیسے کہ مچھر ہمارے ناک پہ جاتا ہے تو وہ مر جاتا ہے. اور یہ جو کمرے آپ دیکھ رہے ہیں اس میں وہ بیٹھ کے اس ٹائم اپنی عبادت کرتے تھے. ابھی بھی وہ آ کے اپنی عبادت کرتے ہیں جین مت کو ماننے والے. یہ چھوٹے کمروں میں؟ اچھا اچھا. تو یہ بڑے کمرے جو بنے ہوئے ہیں یہ فرنٹ پہ جو ہے یہ والے ساتھ جو مندر کی ہیں وہ دوسرا چھوٹے کمرے تھے عبادت کرنے والے, اور جو بیک تھے وہ ہاؤسز تھے لوگوں. چبوترے بنے ہیں اس سائڈ پہ, یہ سینٹر میں تو مندر تھا نا جین مت کا, اور سائڈ پہ جو چورس بنا ہوا ہے یہ کیا چیز تھی؟ یہ بھی ان کا مندر تھا. اچھا یہ بھی مندر بنایا گیا تھا اسٹوپے کی شکل. تو اسی طرح یہ فرنٹ پہ دکانیں, فرنٹ پہ سب دکانیں تھیں, اور یہ چھوٹی گلیاں بنائی ہیں, اور یہ مین گلی بعد میں جو ہے مین انٹرسٹ ہے یہ بڑی گلی ہے, اور بیچ بیچ میں چھوٹے گلیاں جاتی ہیں لوگوں کے گھر, دکانیں, اور جو لوگوں کو چیزیں ضرورت ہوتی تھی اس طرح کی. یہ 327 کنال میں یہ کھودا گیا ہے, اور اس کو اور مزید بھی کھدائی کریں تو اور مزید بھی اس کے اثرات ہمیں مل سکتے ہیں. یہ گورنمنٹ کے جب تک آرڈر نہیں ہوتے تب تک اس کی. اور یہ سن جان مارشل اس نے کھدائی کرائی تھی. بالکل ایسے ہی. یہ عام مکانات ہیں لوگوں کے اس طرف, اور یہ رہائش گاہیں کا بورڈ لگا ہوا. تو اگر اس طرف دیکھا جائے یہ ساری رہائش گاہیں تھی اس شہر کی. یہ منتی اسٹوپ ہے, یہ منتی اسٹوپا تھا. ہاں جی, منتی اسٹوپا مراد ہوتی ہے کہ ہمارے جب ان کے بھی کوئی بڑا بدھسٹ ہوتا تھا, جیسے ہمارے بڑے دربار ہیں, بزرگ ہیں, پیر ہیں, نہیں ان طرح کا نا. وہ ان کا جب بڑا بدھسٹ ہوتا نا وہ جب فوت ہوتا کہ راکھ رکھ کے ادھر منت مانگے, اس کو تب منتی اسٹوپا کا نام دیا. یہ پجاریوں کے بیٹھنے کے لیے بڑا اسٹیچو ملا تھا جو ٹیکسلا میوزیم میں منتقل. پجاریوں کے بیٹھنے کی جگہ یہ مندر ہے, اور اسی طرح اس کے چاروں طرف وہ پبلک بھی آ کے بیٹھتی ہوگی. وہ کمرے پیچھے رہائش گئے. آگے یہ تالاب ہے پانی والا. اس شہر کی تاریخ چونکہ بہت زیادہ پرانی ہے, بدھا اور پھر اس کے بعد یونانی بھی یہاں آئے. یونانیوں کی بھی تہذیب یہاں ملتی ہے, بدھا کی بھی ملتی ہے, اور ہندوؤں کی بھی ملتی ہے. اور یونانیوں کے نزدیک ان کا عقیدہ تھا, جیسے ان کی دیوملائی کہانیاں کہا جا سکتا ہے, جو سنی سنائی باتوں پر بھی وہ عمل پیرا ہوتے تھے اور ان کو اپنا عقیدہ بنا لیتے تھے. ان کا نظریہ تھا کہ سمندر کی حسین نائیں نیرس اور ڈورس, یہ اس کی 50 بیٹیاں تھیں, اور نیٹرس کی بہن ہیں. وہ اکثر سمندر کے خدا پوسائیڈن کے ہمراہ ہوتی ہیں. وہ ملاحوں کے لیے دوست, پرور اور مددگار ثابت ہوتی ہیں. یعنی جب بھی کسی ملاح کے لیے کوئی مصیبت پڑتی ہے تو وہ ان کی مدد کرتی ہے. پھر ان کا عقیدہ تھا کہ انہوں نے طلائی اون کی تلاش میں آرگو ناٹون کی مدد بھی کی تھی. اور یہ اس طرف ہے جی گول اسٹوپا, یہ والا. یہ ایک پرائیویٹ ہاؤس کے اندر تھا. جو یہ باقی سارے دیکھ رہے ہیں نا یہ علیحدہ بنے ہوئے تھے. یہ کسی کے گھر کے اندر تھا, پرائیویٹ ہاؤس. ٹیکسلا میوزیم میں وزٹ کیا ہوگا تو ڈانسنگ ڈول دیکھی ہوگی, ایک گڑیا سی بنی ہے تو ڈانسنگ ڈول پڑی ہے, لال سے کپڑے ڈلے, وہ اس اسٹوپے سے نکلے. تو یہ ہے جی محل حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواری نے اس مقام پر قیام فرمایا. کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے 12 حواری تھے, جن میں سے ایک حواری نے یہاں قیام کیا. یہاں سے پھر وہ انڈیا گئے. تو انڈیا جب چلے گئے تو پھر وہاں کے بادشاہ نے ان کو مزدوری پہ لگا دیا, اور مزدوری پہ لگانے کے بعد پھر ان کو وہیں قتل کر دیا. یہ بڑے افراد کے لیے تھا یہ والا, اور پھر اس کے ساتھ ہی یہ والا بچوں کے لیے تھا, کہ جو بچے بیمار ہوتے تھے ان کا نظریہ تھا کہ یہاں اس مقام پر آ کے ان کو غسل دیا جائے تو پھر وہ شفا یاب ہوں گے. اور یہ والی جگہ چلا کاٹا تھا. اچھا, ایک یہ کافی سارے لوگوں کو اپنے دین کی طرف مکیل کیا تھا اس جگہ بیٹھ کے. ابھی بھی دیکھ سکتے ہیں
کرسچن لوگ آ کے اپنی عبادت وغیرہ ادھر کرتے ہیں اور روز کی روٹین میں آتے جاتے رہتے ہیں. یہ دیکھ سکتے ہیں. اچھا اچھا، یہ کرسچن وغیرہ ادھر آتے ہیں، یہ چراغ وغیرہ بھی جلاتے ہیں، بالکل ٹھیک ہے. اور یہ بھی تیل کے نشانات ہیں، موم بتی کے یہ نشانات ہیں، اس کی موم بتی پگھلی. تو اور اس طرف پچھلے بیک سائڈ پہ کمرے تھے. یہ محل تھا نا، ایک ہاؤس تھا محل جیسے ہمارا. اب ہم اپنی گھر بناتے ہیں، کافی بڑا بناتے ہیں، یہ ایک قسم کا محل تیار کیا گیا. اچھا، تو اس کی بیک سائڈ پہ لوگ پھر آ کے اسٹے بھی کرتے ہوں گے. ادھر والے 4 اور 4 میری ایک بیک سائڈ پہ، اور یہ جو فرنٹ پہ اس طرف ہے یہ 3 گھنٹوں کو ایک ٹرائی اینگل 3 گھنٹوں کو شو کرتا ہے. 1 2 3 اور 4، یہ 12 گھنٹے اس طرف آگے فرنٹ پہ اور 12 گھنٹے اس طرف جو ہے نا میری بیک پہ آ جاتے. یہ اس وقت اگر میرے سائے کو دیکھا جائے اس وقت تو گھڑی تو ہوتی ہی نہیں تھی ہزاروں سال پہلے. تو اس وقت جو ہے نا وہ غالباً 10 ساڑھے 10 سوا 10 کے قریب ٹائم ہوگا. تو یہ کمال ہے ان لوگوں کے جنہوں نے ایسی ایسی ایجادات کی جس سے ابھی تک ہم استفادہ حاصل کر رہے ہیں. اور اس طرف ہے 2 سار والا عقاب کا اسٹوپا، یہ سامنے. یہ ڈبل ہیڈڈ ایگل اسٹوپ ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں باقاعدہ تینوں شہر اس میں واضح کیے گئے ہیں. پہلا شہر وہ ہے، دوسرا شہر اور تیسرا شہر. اچھا، پہلا شہر یہ والا، یہ دوسرا وہ اور تیسرا یہ. اور یہ ڈبل ہیڈڈ ایگل کا نام اس کو اس لیے دیا گیا، اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے 2 سر. جب اس شہر کا کوئی نیا بادشاہ بناتے تھے اس پرندوں کو اڑاتے تھے. اور ہماری تو ابھی بوٹنگ ہوتی ہے نا، یہ پرندہ اڑتا تھا اور یہ واپس آ کے جس کے کندھے پہ بیٹھ جائے اس کو اس شہر کا بادشاہ بنا دیتے. اس کا نام تھا ڈبل ہیڈڈ ایگل اسٹوپ پر رکھا گیا. اور اس میں ملنے والے سکے اور باقی جتنی بھی چیزیں ہیں وہ ٹیکسلا میوزیم میں شفٹ کر دی گئی ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اوپر، ہاں بالکل اس کے سینٹر سے کھدائی کی گئی ہے. فرنٹ میں بھی دیکھا تھا جین مات کا بھی، یہ بھی کمرے آپ دیکھ سکتے ہیں. ان لوگوں کے ادھر بیٹھ کے وہ اپنی عبادت کرتے تھے. اور اسی طرح یہ بھی اس کی سائڈ پہ یہ چاروں طرف یہ راداری بنی ہوئی ہے. یہ سونے والی سونیرو کی شاپ تھی. اچھا، یہ سوناروں کی شاپ تھی یہ والی. وہ پتھر اس ٹائم کا لگا ہوا ہے جہاں پر وہ اپنا سونا باقاعدہ صاف وغیرہ کرتے تھے. وہ پتھر آپ دکھا دیں، اسی ٹائم کا بنا ہوا ہے. دیکھ سکتے ہیں. اللہ اکبر. جی یہ وہی پتھر ہے جس پہ وہ بیٹھ کے اپنے سونے وغیرہ کو صاف کرتے تھے. یہ ابھی تک وہی اسی مطلب طرز پہ جس طرح وہ ڈلی بناتے ہیں سونے کو پگھلا کر، وہی جو ہے نا وہ پتھر یہاں لگا رکھا ہوا ہے انہوں نے. فرنٹ پہ دکانیں بہترین سلیقے کے ساتھ پیچھے بنے ہوئے مکان، اور پھر عبادت گاہیں، محلات اور پجاریوں کے ٹھہرنے کے لیے جگہیں، مہمانوں کے ٹھہرنے کے لیے جگہیں، تاجروں کے ٹھہرنے کے لیے جگہیں. کتنا ہی خوبصورت اور سلیقہ مند وہ کاریگر ہوگا جس نے اس کا نقشہ تیار کیا گیا. اور خوبصورت ہیں وہ لوگ جو اب اس کی صفائی ستھرائی کی طرف دھیان دے رہے ہیں. یہ جین مت کا اسٹوپ ہے. جین مت کو ماننے والے کا جو بدھا کا وہ جب فوت ہوا تھا اس کی ایک اشیاء میں رکھنے والی ایک ادھر راکھ رکھی گئی تھی. وہ انہوں نے باقاعدہ ہر جگہ اپنے جو بدھا فوت ہوا تھا ان نے باقاعدہ انڈیا، پاکستان، ایسے سارے ملکوں میں رکھی ہے. ایک اس میں رکھی گئی تھی. اس کی بھی آپ اوپر دیکھ سکتے ہیں کھدائی ہوئی تھی. اس میں جو سکے وغیرہ ملے تھے جو اسٹوپ. سائنسدان کہتے ہیں کہ اس زمین پر انسان کا جو قدم تھا 60 لاکھ سال پہلے کا ہے، لیکن جس شیپ میں میں اور آپ نظر آتے ہیں اس کی ہسٹری 10 لاکھ سال پہلے کی ہے. اگر مذہب کی بات کی جائے تو مذہب کہتا ہے کہ یہ 10,000 سال پہلے کی انسان ہے. جب انسان کی تخلیق ہوئی تو وہ ظاہر اکیلا تھا، اور اللہ پاک نے نظام کو چلانے کے لیے پھر اس کا جوڑا بنایا. جوڑا بنانے کے بعد پھر اس کی افزائش ہوئی، آبادی بڑھی،
पहले ख़ानदान बने, फिर उसके बाद कबीले बने, फिर उन्हों को रहने के लिए जगह की भी ज़रूरत थी। फिर उन्होंने कुछ वक़्त के साथ साथ झोंपड़ियों के बाद शहर बसाने शुरू कर दिए। जब उनकी आबादी बढ़ गई तो फिर उन्होंने अपनी एक तहज़ीब व तमद्दन भी उन्होंने अपनाया। एक चीज़ और हमें ज़हन में रखनी चाहिए कि जिस तरह इंसानों के मुक़द्दर होते हैं, कभी नशेबो, कभी फराज, यानी कभी हालात की तंगी और कभी खुशहाली, कभी बचपन, जवानी और बुढ़ापा। इसी तरह इन शहरों की भी तारीख होती है कि कभी ये आबाद थे, कभी अपने यौवन पर इनकी रौनकें बहाल थीं, और फिर वक्त के साथ कभी सैलाब आ गए, बर्बाद हो गए, फिर नए सिरे से बसाए गए, फिर आबाद हुए, फिर ज़लज़ले आ गए, फिर बर्बाद हो गए, फिर वो नस्ल ख़त्म हुई और नस्ल आई तो उन्होंने इनकी मज़ीद तमीर की। फिर वक़्त बदला, हालात ने पलटा खाया। टेक्सला के सबसे बड़े दूसरे शहर की मौजूदा सूरत आपके सामने है। कभी वो वक़्त था कि जब यहाँ लोग आबाद थे, यहाँ कारोबार होता था, इंडिया से भी लोग आते थे, अफ़गानिस्तान से भी लोग आते थे, अरब से भी लोग आते थे और फ़ारस से भी लोग आते थे। यानी चारों तरफ से लोग आकर इस रास्ते को इस्तेमाल करते थे और यहाँ कारोबार किया करते थे, जिसकी वाक़ियात आपको यहाँ पर इस शहर के चौराहों पर, मेन शाहराहों पर आपको नज़र आएंगी। इस शाहरा में देखें तो आपको सुनार की दुकानें भी मिलेंगी। इसी तरह हर शोबा ज़िंदगी की चीज़ें तैयार करने वाले, बेचने वाले लोगों की दुकानें नज़र आएंगी। पाकिस्तान के मुख्तलिफ म्यूज़ियम में जो चीज़ें रखी गई हैं वो ज़्यादातर इन्हीं स्तूपों से निकाली गई हैं। मिट्टी के बर्तन और फिर पत्थर के बर्तन के ज़ेवरात, जो चीज़ें इस्तेमाल की जाती हैं उसकी भी जो औज़ार हैं वो यहीं से निकाले गए हैं। कहते हैं कि इस शहर का नाम हिंदुओं की मुक़द्दस किताब महाभारत में मौजूद है और उसमें इसका नाम जो लिखा है वो टेक्साशिला या टेक्सिशिला लिखा है, और टेक्स का मतलब है सांप और शिला का मतलब है पहाड़ी। ये संस्कृत का लफ्ज़ है और यहाँ चूँकि बहुत ज़्यादा सांप पाए जाते थे, जिसकी वजह से इसका नाम बदलते बदलते टेक्सला बन गया। फिर यहाँ के लोग सांपों की कसरत की वजह से इस आबादी के लोग जो थे वो सांपों की पूजा भी किया करते थे। सांप छोटा नहीं बल्कि बड़े सांप को कहते हैं। उन हिंदुओं का कीता था कि सांप जब बड़ा हो जाता है, उसकी उम्र ज़्यादा हो जाती है तो अपनी शक्ल व शबाहत चेंज कर लेता है, यानी कभी इंसान बन जाता है, कभी सांप बन जाता है और कभी कुछ। तो इसलिए वो इसकी इबादत किया करते थे। का नाम रखने की वजह, बाद मौरखीन कहते हैं कि यहाँ पर एक हुक्मरान था, उस वक़्त एक खेल खेला करते थे, तो उस खेल में जो हार जाता था तो उसका जो है वो सर कलम कर दिया जाता था। दूसरी एक और बात है कि राजा रसालू और राक्षस जो थे उनके दरमियान मतभेड़ हुई, तो राजा रसालू ने उन राक्षसों के सर कलम कर दिए। इसी शहर में उनकी गर्दनें उड़ाकर हमेशा हमेशा के लिए उनको ख़त्म कर दिया, जिसकी वजह से जिसकी वजह से इसे सर का भी कहते हैं। बहरहाल मुख्तलिफ रवायात हैं, मुख्तलिफ बयान करने वालों ने मुख्तलिफ जो है ना इसके मतलब अपनी कहानियाँ सुनाई हैं। बहरहाल अभी तक इसका नाम सरकप है। कान थे और जो है वो ये जहाँ मैं इस वक्त चल रहा हूँ ये उस ज़माने में जो है वो यहाँ की मरकज़ी शाहरा हुआ। इसका जो अक़दी कमरा था वो हिंदू मत के लोग थे वो भी यहाँ रहते थे, और जो यूनानी देवी देवता वो भी पूजा किया करते थे यहाँ पर, और जैन मत वो लोग भी यहाँ अरब जो है वो रहा करते थे। यानी 3 मज़हब का जो ये यहाँ पर हिंदू, एक चीज़ और मज़े की बता दूँ कि यहाँ पर हिंदू, जैन और यूनानी तीनों मज़ाहब के लोग यहाँ पर आबाद थे, मिलजुल कर रहते थे और अपनी अपनी इबादत गाहों में इबादत किया करते थे। ये भी मिलजुल कर रहना, मिलजुल कर इबादत करना इत्फाक से
زندگی گزارنا، یہ بھی اس شہر کا حسن ہے۔ لیکن آج بھی یہ پتھر ان کی محبت، پیار، ان کا مل جل کے رہنا، ان کا آپس میں درگزر کرنا، ایک دوسرے کی عبادت گاہ کا احترام کرنا، یہ پتھر آج بھی اس چیز کی گواہی دے رہے ہیں۔ امید ہے ناظرین میری یہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آپ سے التماس ہے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔